अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पब्लिक न्यूज़ और प्रोग्राम पब्लिक ओपिनियन के साथ मैं हूं सहरिश सलीम। नाज़रीन, 190 मिलियन पाउंड केस में साबिक वज़ीर दिफा परवेज़ खट्टक ने अपना बयान रिकॉर्ड करवा दिया है। परवेज़ खट्टक ने बयान दिया है कि ये मामला काबीना के एजेंडे पर नहीं था, मीटिंग में एडिशनल एजेंडे के तौर पर सामने लाया गया है। एडिशनल एजेंडे पर मुझ समेत दीगर काबीना अरकान ने एतराज़ किया था। उन्होंने ये भी कहा कि काबीना में रकम के हवाले से कागजात बंद लिफाफे में पेश किए गए। इस रेफरेंस में अब तक 31 गवाहान के बयानात रिकॉर्ड करवाए जा चुके हैं, जबकि 30 पर जिरा भी मुकम्मल हो गई है। दूसरी जानिब बानी PTI ने नैब तरमीम करदम करार देने के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में तहरीरी जवाब भी जमा करवा दिया, जिसमें इंट्रा कोर्ट अपीलें खारिज करने की इस्तदा की है। और इसके साथ साथ उन्होंने चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा पर अदम एतमाद का इज़हार किया है और कहा है कि इंसाफ के तकाज़ों को पूरा करने के लिए चीफ जस्टिस मेरे केसेस पर समाअत ना करें। अब चीफ जस्टिस पर अदम एतमाद की वजह क्या है, इस पर हम आज बात करेंगे। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में कुछ बात करेंगे। बिजली के बिल्स में इजाफे की तहकीकात मुकम्मल हो चुकी हैं और वजारती तवानाई के हुकाम को जिम्मेदार करार दिया गया है। इन किरदारों के खिलाफ अब कार्रवाई क्या होगी और जो आवाम को मुश्किलात का सामना करना पड़ा है, इसका इजाला कैसे मुमकिन है। सारी सूरत हाल पर डिस्कशन के लिए रिजवान रज़ी साहब स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर फ़ारूक सलीम माहिर मईशत हमें ज्वाइन करे हैं। अनवर रज़ा और आमिर सईद अब्बासी भी प्रोग्राम में हमारे साथ होंगे। सबसे पहले रिजवान रज़ी साहब आपसे शुरू करूँगी। क्या लगता है आपको 190 मिलियन पाउंड केस में साबिक वज़ीर दिफा परवेज़ खट्टक ने बयान रिकॉर्ड करवाया है, केस क्या सूरत हाल इख्तियार कर सकता है उनके बयान के बाद? देखिए, ये जो 190 बिलियन पाउंड है, ये 2 जायदादों की प्रोसीड थी बिल्कुल, जो बरतानिया में बेची गई। और वो जायदादें क्यों बेची गई? क्योंकि वहाँ पे एक नया अदारा कायम हुआ था लंदन ओलंपिक्स के बाद, ठीक, नेशनल क्राइम एजेंसी के नाम से। नेशनल क्राइम एजेंसी क्यों कायम की गई बरतानी हुकूमत की तरफ से? क्योंकि उन्हें शिकायत मिली थी कि लंदन ओलंपिक्स के दौरान उन्होंने जो रियल स्टेट का काम किया है, जो स्टूडियो बने हैं, जो लोगों के घर खरीद के उस जगहों के स्टेडियम बने हैं, जो लोगों के घर खरीद के वहाँ पे मुख्तलिफ खेल की फैसिलिटीज़ बुलाई गई ओलंपिक्स के लिए, उसके अंदर दुनिया भर से ब्लैक मनी लंदन में लैंड की है। उन्होंने नेशनल क्राइम एजेंसी का एक अदारा बना दिया कि ये तहकीकात करें कि ये ब्लैक मनी कहीं हमारी मईशत को हॉस्टेज ना बना ले। ठीक। नेशनल क्राइम एजेंसी के पास PTI लंदन जो थी वो शिकायत लेके गई कि जनाब मियाँ नवाज शरीफ के साहबजादगान के जो जायदादें हैं वो इल गॉटन मनी से बनाई गई हैं, और बना के उन्होंने उस प्रॉपर्टी टाइकून को पाकिस्तान में जो आजकल मफरूर हैं उनको बेची थी। तो लंदन वो उन्होंने डॉक्यूमेंट चेक किए नेशनल क्राइम एजेंसी ने, तो डॉक्यूमेंट जब चेक किए तो उसमें से हसन नवाज और हुसैन नवाज तो क्लियर होकर निकल गए, जिनके जरिए मियां नवाज शरीफ के ऊपर PTI कीचड़ उछालना चाह रही थी। तो जब वो क्लियर हो गए, उन्होंने सारी बैंक की ट्रांजैक्शन और सारा कुछ फराहम कर दिया। ज़ाहिर है वहाँ पे मीडिया ट्रायल तो नहीं होता ना, वहाँ पे TV पे बैठ के जो कमेंटेटर हैं वो तो फैसले जारी नहीं करते ना, वहाँ के जजेस जो हैं वो मीडिया को देख के तो फैसले नहीं करते। तो वो उसमें तो निकल गए। तो उसके बाद नेशनल क्राइम एजेंसी ने उस उस प्रॉपर्टी टाइकून को कहा, भाईजान उन्होंने तो बेचने के सारे सोर्सेज बता दिए, अब खरीदने के सोर्सेज बताइए। तो उनके पास मनी लॉन्ड्रिंग के अलावा और कोई जरिया नहीं था, तो ये मनी लॉन्डर्ड मनी थी। सही। इन जायदादों को बेच के 192 मिलियन जो था पाउंड वो हासिल किया गया, और वो हुकूमत पाकिस्तान को जब देने लगे तो शहजाद अकबर साहब भागे भागे पहुंचे और उनकी मुलाकात की बरसरे सड़क के किनारे जनाब प्रॉपर्टी टाइकून से। एक मुलाकात की वीडियो भी वायरल है और इस वक्त सोशल मीडिया पर दस्तयाब है। और फिर उसके बाद ये सारा ड्रामा हुआ कि लिफाफे में बंद काबीना से अप्रूवल करवाई गई और एक अकाउंट अलग से सुप्रीम कोर्ट इस्तेमाल हुआ। भाई मनी लॉन्ड्रिंग की रकम को कवर अप करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस्तेमाल हुआ, उसका एक अकाउंट खुलवाया गया। हालांकि ये पैसे ट्रेजरी अकाउंट नंबर 1 में आने चाहिए थे, नहीं आने दिए गए, वो वहां पे रखवा दिए गए। और फिर काजी फाइज़ा साहब ने वो पैसे जो थे वो सरकार के खजाने को वापस किए। ये मुख्तसर दास्तान है इसकी। इसके अंदर वफाकी काबीना ने अलाउ किया कि ये पैसे आए और ट्रेजरी अकाउंट नंबर 1 में जाने की बजाय ये एक अदारे के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से खुलवाए गए अकाउंट में चले जाए। ये बात जहन में रखिएगा कि आईने पाकिस्तान ये बात बड़ी तसरीह के साथ कहता है कि ट्रेजरी अकाउंट नंबर 1 जो स्टेट बैंक के पास खुला हुआ है, जो कि कौमी खजाना है,
اس سے ایک پیسہ بھی آپ کابینہ کی اجازت، کابینہ نہیں پارلیمنٹ کی اجازت کے بغیر نہ ڈرا کر سکتے ہیں نہ خرچ کر سکتے ہیں. صحیح. اور یہ جو بجٹ پاس ہوتا ہے یہ پوری ایکسرسائز کی ہی اس لیے جاتی ہے کہ پوری کابینہ سے اس کے اوپر پھر میں کابینہ کہہ گیا ہوں، پوری پارلیمنٹ سے، سینٹ اور قومی اسمبلی سے اس کے اوپر مہر لگوائی جائے. لیکن یہ جو 192 ملین پاؤنڈ تھے یہ کسی کی مہر اور تصدیق کے بغیر جو تھے وہ ایک اکاؤنٹ میں، ایسے اکاؤنٹ میں چلے گئے جہاں پہ انہیں نہیں جانا چاہیے تھا. یہ بہت بڑا فائنانشیل کرائم ہے. یہ پاکستان کے فائنانشیل سسٹم کو دنیا بھر کے اندر جسے کہنا چاہیے مذاق کا نشانہ بنانے کی علامت ہے. یہ پھر ہمیں بانی پی ٹی آئی کی وہ بات جو ہے وہ یاد آ جاتی ہے کہ لوگ بوریوں میں بھر کے پیسہ لے گئے، جہاں پہ خزانہ کوئی ایک کمرہ ہے جس کے اندر نوٹ پڑے ہوتے ہیں اور کوئی بوری اٹھا کے لایا ہے اور اس نے توڑے میں نوٹ بھرے ہیں، ڈالر بھرے ہیں، لے گئے. یہ پاکستان کے مالیاتی نظام کا مذاق اڑانے کے مترادف ہے. تو اس لیے اس کیس کی پروسیڈنگ چل رہی ہے اور اس کیس کو کسی نہ کسی منطقی انجام تک پہنچنا. ٹھیک ہے. انور رضا صاحب، ابھی تک جتنی بھی اس کیس کی ہیئرنگز ہوئی ہیں اور جتنے بھی گواہوں کے بیانات سامنے آئے ہیں، جرا بھی مکمل ہوئی ہے، کیا لگتا ہے آپ کو ابھی اس کیس کا فیصلہ کس طرح کا آ سکتا ہے اور کیا اس سے اثر پڑ سکتا ہے؟ دیکھیے، بانی پی ٹی آئی کے خلاف اب تک جتنے کیسز ہیں ان میں سے سب سے جو امپورٹنٹ کیس ہے اور جس پر ماہرین اپنی رائے بھی دیتے ہیں، اس کے لیگل جو پہلو ہیں وہ بانی پی ٹی آئی کے خلاف جاتے ہیں. آج اس کیس میں بڑے ایک امپورٹنٹ شخص نے بیان دیا جو وزیر دفاع تھے بانی پی ٹی آئی کی کیبنٹ کے. انہوں نے، خٹک صاحب نے یہ بیان دیا کہ جب وہ کابینہ میں موجود تھے تو 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس تھا اس پر شہزاد اکبر نے جو کابینہ کو بریف کیا اس کے بارے میں انہوں نے عدالت کو بتایا اور انہوں نے بتایا کہ انہیں معلوم ہی نہیں تھا، یہ ایڈیشنل ایجنڈے کے طور پر اس کو کابینہ سے اپروو کرایا گیا. اس کا مطلب یہ ہے، ان کے بیان کو اگر لیا جائے، کہ تمام جو حقائق تھے ان حقائق سے کابینہ اراکین کو بے خبر رکھا گیا اور بے خبر رکھ کر اس کو ایجنڈے کے تو اضافی ایجنڈے پہ لے کر اس کو اپروو کروایا گیا. اس کا مطلب ہے میلافائڈی انٹینشنز جو تھیں وہ خٹک صاحب کے اس بیان کے بعد ظاہر ہوتی ہیں. جو باقی کیسز ہیں ان کیسز میں یہ بڑا امپورٹنٹ کیس ہے. لگتا یہ ہے اور قانونی ماہرین یہ کہتے ہیں کہ جو ایویڈنس ہیں، جو حالات و واقعات ہیں، یہ بڑا سنگین کرائم ہے، یہ فائنینشیل کرائم ہے. جس طرح عزیز صاحب نے بھی کہا، اس پر بانی پی ٹی آئی کو سزا ہو سکتی ہے. اور آپ دیکھیے کہ وہ 190 ملین پاؤنڈ پر جب ملک ریاض جو ٹائکون ہیں، بزنس ٹائکون ہیں، پراپرٹی ٹائکون ہیں، وہ دبئی میں تھے تو ان سے بہت زیادہ اہم شخصیات سے ملاقاتیں بھی کی اور ان ملاقاتوں کے نتیجے میں جو کچھ اس کے 190 ملین پاؤنڈ کی کہانی تھی وہ بھی ان سے پروو کی گئی اور اس وقت وہ دبئی میں ہیں اور ان سے تمام جو حقائق تھے وہ بھی معلوم کیے گئے. وہ ایویڈنس بھی اپنی جگہ پر موجود ہیں. اور یہ وزیر دفاع جو اس وقت کے تھے پرویز خٹک صاحب، ان کا بیان بڑا امپورٹنٹ ہے. آج انہوں نے عمران خان اور بشرا بی بی کے سامنے جو اسٹیٹمنٹ دیا ہے تو اس کو نگلیکٹ بھی کر سکتے تھے، لیکن بانی پی ٹی آئی مسکراتے رہے. اور یہ جو بیانات ہیں، جو ان کا بیان ہے بڑا امپورٹنٹ ہے. اس سے پہلے اگر آپ کو یاد ہو تو پرنسپل سیکرٹری جو تھے اعظم خان صاحب، انہوں نے بھی ایک بیان قلم بند کروایا ہے اسی حوالے سے. ان کا بیان بھی غالباً قلم بند ہوا ہے. تو یہ بڑا امپورٹنٹ کیس ہے اور اس امپورٹنٹ کیس میں لگتا یہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو اگر جو ایویڈنس ہیں اور جو شواہد ہیں اس کی بنیاد پر اس کیس میں وہ پھنس سکتے ہیں. باقی جو ان کے پولیٹیکل کیسز ہیں وہ بڑے کمزور کیسز ہیں، اس لیے عدالت میں انہیں ریلیف بھی ملتا چلا آ رہا ہے. اس کیس میں لگتا یہ ہے جو ایویڈنس ہے ان کی بنیاد پر اور جو گواہان ہیں ان کی بنیاد پر، شہادتوں کی بنیاد پر یہ کیس خاصا امپورٹنٹ ہے اور اس پہ پاکستان تحریک انصاف کو خاصی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، بالخصوص بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب کو. ٹھیک ہے. انور رضا صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو بیانات ہیں یہ خاصی اہمیت اختیار کر سکتے ہیں. عامر سعید، آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ جب پرویز خٹک یہ بیان دے رہے تھے انہوں نے کہا کہ اس کو ایڈیشنل طور پر شامل کیا گیا، یہ اس وقت ایجنڈے میں شامل نہیں تھا، اور جب یہ وہ بیان دے رہے تھے تو ہم نے یہ سنا کہ بانی پی ٹی آئی اس وقت مسکراتے رہے ہیں. کیا وجہ ہو سکتی ہے اس کی؟ دیکھیے، ایک تو اس طرح کے جو کیسز ہوتے ہیں سیاسی بنیادوں کے اوپر، اس سے پہلے ہمیں یاد ہے ایک زمانے میں یہی نیب تھا جو آج جو حکمران ہیں ان کے بارے میں اربوں روپے کی منی لانڈرنگز، اربوں روپے بیرون ملک لے کے جانا، ٹی ٹیز اور جعلی بینک اکاؤنٹس اور اربوں روپے کی ہیر پھیر اور پتہ نہیں کیا کیا کیسز تھے. ایسے کیسز تھے کہ آپ ان کی فہرست اور ان کی تفصیل پڑھنا شروع کریں تو لگتا تھا کہ شاید یہ ان کی آئندہ آنے والی نسلیں بھی ان کیسز سے نہیں نکل سکیں گی. لیکن پھر اچانک کیا ہوا کہ اچانک ہی ایک ڈرامائی موڑ آیا.
پاکستان کی تاریخ میں ایک تبدیلی آئی، اور وہ تبدیلی یہ تھی کہ وہ تمام لوگ جو کیسز بھگت رہے تھے، جو نیب کے ریڈار پہ تھے، نیب جن کے خلاف اربوں روپے کے کیسز بنا چکا تھا، شہادتیں قلم بند ہو رہی تھی، کچھ کو سزائیں ہو چکی تھی، کچھ اپیلوں میں تھے، اور اچانک ہی ان تمام کیسز میں سے ایسے یہ تمام لوگ باہر آ گئے کہ جیسے شاید کبھی ان پہ کیس بنا ہی نہیں ہے۔ صحیح۔ تو یہاں پر بھی اب یہ جو کیسز ہیں، معذرت کے ساتھ انور صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت سنگین کیس ہے، مجھے یاد ہے اس سے پہلے سائفر کیس ہوتا تھا تو بہت سے لوگ کہتے تھے کہ اس سے زیادہ سنگین کیس تو ہے کوئی نہیں، پھر جب وہ اپیلیٹ سٹیج پہ آیا، اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کی اپیلوں پر فیصلہ کیا تو پھر بتایا گیا کہ اس کیس کی تو بنیاد ہی غلط تھی، اس کیس میں یہ قانونی غلطیاں تھیں، اس میں یہ سکم تھے، اس بنیاد کے اوپر انہیں بری کر دیا گیا۔ لہٰذا یہ وہ تمام کیسز ہیں۔ دیکھیں یہ کیسز جب بنتے ہیں تو ایک بڑا ماحول بنایا جاتا ہے کہ بہت بڑا جرم ہو گیا، بہت سنگین جرم ہو گیا، لیکن جب ختم کرنے ہوتے ہیں تو بتایا جاتا ہے کہ نہیں اس کی تو بنیاد ہی غلط تھی، یہ تو کیسز ہی غلط تھے، یہ تو بننے ہی نہیں چاہیے تھے۔ لہٰذا میرا نہیں خیال کہ یہی وہ نیب ہے جو اس سے پہلے جو اس وقت حاکم وقت ہیں، جو حکمران ہیں، ان کی پارٹی کے لوگ ہیں، ان کے خلاف کیا کیا نہیں لایا نیب، کیا کیا ایویڈنس نہیں لایا، بیرون ملک پراپرٹیز، اربوں روپے کی منی لانڈرنگ، یہ ساری چیزیں ہم نے دیکھی اور یہ تمام چیزیں اسی طرح رپورٹ ہوتی رہی ہیں۔ اور آج یہ کہا جاتا ہے کہ یہ کیس جو ہے بہت سنگین کیس ہے۔ اگر سنگین کیس ہے تو بہرحال یہ معاملہ پہلے ٹرائل کورٹ میں ہے، پھر اپیلیٹ سٹیج پہ آئے گا تو اس کا فیصلہ ہو جائے گا، لیکن اس سے پہلے تاریخ یہ بتاتی ہے کہ ان تمام کیسز جو سیاسی بنیادوں کے اوپر اور سیاسی شخصیات کے خلاف جتنے بھی کیسز ایسے بنائے گئے ہیں ان کا کوئی مستقبل جو ہے وہ کوئی ایسا نہیں رہا کہ جس میں ان کو کوئی سزائیں ہوئی ہوں۔ یہاں پر اس سے زیادہ سنگین کیسز میں لوگ بری ہوئے اور اس سے زیادہ سنگین کیسز میں سزائیں ہونے والوں کو جو ہے وہ ایسا پروٹوکول دیا گیا اور ان کا استقبال کیا گیا کہ شاید وہ واپس آئے اور ان کے کیسز ختم ہو گئے۔ میرا یہ خیال ہے کہ ان کیسز سے نہ تو کوئی سیاسی شخصیت خوفزدہ ہوتی ہے، نہ ہی کسی سیاسی شخصیت کو کوئی نقصان ہوتا ہے، اور نہ ہی جو ہے وہ کوئی پریشان ہوتے ہیں، وہ ایسے مسکراتے ہی ہیں۔ ٹھیک ہے عامر، آپ کا پوائنٹ یہ ہے کہ اس طرح کے جو کیسز ہیں وہ بنیادوں پر بنائے جاتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ سے جاننا چاہوں گی کہ بانی پی ٹی آئی نے آج نیب ترامیم کالعدم قرار دینے کے خلاف جو انہوں نے اپیل دائر کی تھی وہ کالعدم قرار دینے کی استدعا کی ہے، اور اس کے علاوہ انہوں نے تحریری جواب جمع کروایا۔ اس میں قابل ذکر بات یہ ہے کہ انہوں نے عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے چیف جسٹس کے خلاف اور کہا ہے کہ میرے کیسز جو ہیں وہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نہ سنیں۔ دیکھیے رضوان صاحب نے بہت ہی خوبصورت طریقے سے جو حقائق ہیں 190 ملین پاؤنڈ کے وہ آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ جی میں سمجھتا ہوں کہ وہ تقریباً انہوں نے دریا کو کوزے میں بند کر کے آپ کے سامنے رکھا، سب الزامات جو کیس کے حقائق سامنے رکھے۔ اس کے بعد انور رضا صاحب نے بیانات کی امپورٹنس کا ذکر کیا کہ جو کیس چل رہا ہے اس میں جو بیانات دیے جا رہے ہیں وہ کتنے امپورٹنٹ ہیں۔ عباسی صاحب نے میں سمجھتا ہوں بہت ہی خوبصورت طریقے سے نیب کی کارکردگی، نیب کا ماضی، اور انہوں نے پریڈکٹ کرنے کی کوشش کی کہ نیب کا مستقبل جو ہے وہ کیسا ہو سکتا ہے۔ وہ تینوں پینلسٹ نے بہت خوبصورت طریقے سے تینوں ڈیفرنٹ اینگلز کو کور کیا۔ اب دیکھیے دو ایجنسیز یہاں پہ کام کر رہی ہیں، ایک نیشنل کرائم ایجنسی ہے برطانیہ کی، اس نے اپنا کام کر دکھایا۔ اس نے 190 ملین پاؤنڈ جو اس نے سمجھا کہ یہ پاکستانی عوام کا ہے، پاکستانی ریاست کا ہے، وہ اس نے آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کیا اور وہ پاکستان کو واپس بھیج دیا۔ پھر آ جاتی ہے دوسری اکاؤنٹیبلٹی کا ادارہ، وہ ہمارا پاکستان کا ادارہ ہے اور وہ ہے نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو۔ اب یہ اماؤنٹ بنتی ہے ریاست کی، یہ اماؤنٹ ہے جو 190 ملین پاؤنڈ واپس آیا ہے، یہ پاکستانی عوام کا پیسہ ہے، اور بانی پی ٹی آئی نے یہ پیسہ ڈائیورٹ کیا ہے، اس کا رخ موڑا گیا ہے، عوام سے رخ موڑا گیا ہے، ریاست سے رخ موڑا گیا ہے جن کا یہ پیسہ بنتا تھا۔ اب میں آپ کو بتاؤں، آپ کو حیرانگی ہوگی کہ نیب کا جو کنوکشن ریٹ ہے کرمنل کیسز میں، وائٹ کالر کرمنل کیسز میں، وہ کوئی 8-9% سے زیادہ نہیں ہے۔ تو ایک تو یہ مستقبل ہے جس کی طرف عباسی صاحب ذکر کر رہے تھے کہ 92% کیس تو نیب سے ثابت ہی نہیں ہو پاتے۔ اب ڈھونڈنا یہ ہے، اصل سوال جو بنتا ہے کہ نیب اتنی بری طرح فیل کیوں ہوتا ہے۔ دیکھیے وائٹ کالر کرائم کا مسئلہ ہے، وائٹ کالر کرائم کے کیسز ہیں، بہت کمپلیکیٹڈ کیسز ہوتے ہیں۔ نیب کے پاس نہ تو وائٹ کالر کرائم کے اسپیشل پروزیکیوٹرز ہیں، نہ نیب کے پاس فورینزک اکاؤنٹنٹس ہیں، نہ نیب کے پاس کوئی فائنینشیل انویسٹیگیشن کے ایکسپرٹس ہیں۔
تو الزام تو لگا دیتا ہے، اور الزام کے ان الزامات کے پیچھے جو حقائق ہیں وہ رضوان رضی صاحب نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں. لیکن کرمنل کیسز چلانا اور ان کو ثابت کرنا اور بیونڈ اینی ریزنیبل ڈاؤٹ ثابت کرنا، یہ نیب کے پاس نہ تو کیپیسٹی ہے نہ کیپیبلٹی ہے. تو یہ کیس جو ہے اس میں نیب کی کیپیبلٹی اور اس کی کیپیسٹی کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یہ الزامات ثابت ہو پائیں گے یا نہیں. اور جو ماضی ہے نیب کا وہ اس طرف اشارہ دیتا ہے کہ شاید وہ اس میں کامیاب نہیں ہو پائے گا. اچھا، ایک بات جو ہے وہ میں تھوڑی سی ایٹ دی کاسٹ آف ریپیٹیشن عرض کرنا چاہ رہا ہوں. عامر سعید عباسی صاحب سے بڑے احترام کے ساتھ اختلاف نہیں کر رہا، میں ان کی آپ بات کو آگے بڑھانا چاہ رہا ہوں. وہ یہ ہے کہ میاں نواز شریف ہوں یا شہباز شریف ہوں، ان کی ایگزونریشن پاکستانی عدالتوں سے نہیں ہوئی. ان کی جو بے گناہی تھی وہ پہلے لندن کی عدالتوں میں ثابت ہوئی، جن کی مثالیں دیتے ہوئے بانی پی ٹی آئی اور ان کے ہمدردین جو ہے ان کی سانس پھول جاتی ہے کہ وہاں پہ جو فیئر ٹرائل کی مثالیں دی جاتی ہیں، پہلے انہیں ریلیف وہاں سے ملا ہے، پہلے انہیں بے گناہی کی چٹ وہاں سے ملی ہے. اب اگر ایک عالمی یا غیر ملکی عدالت نے ایک الزام کے اندر ایک بندے کو بے گناہ قرار دے دیا ہے اور آپ پہلے اس کو اینٹی کرپشن کے ذریعے وہ الزام تحقیقات کرواتے ہیں، پاکستان کے اندر پاکستان کی عدالتیں تمام تر ہاسٹائل ایٹماسفیئر کے اندر اس بندے کو بے گناہ قرار دے دیتی ہیں، پھر آپ وہی الزام اٹھا کے ایف آئی اے کے پاس لے جاتے ہیں اور پھر اسی الزام کے اندر اس بندے کو دوبارہ پکڑ لیتے ہیں. بھئی دنیا کا پرنسپل ہے کہ جب قانون کا کہ جب ایک الزام کے تحت کوئی شخص ایک دفعہ کسی بھی انویسٹیگیشن ادارے کو بھگت لے تو پھر اس کے اوپر یا وہ سزا بھگت جائے ایون پھر اس کے اوپر دوبارہ انویسٹیگیشن اور دوبارہ وہ والی چارج فریم نہیں ہو سکتا. ایک تو یہ بات. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے یہ جو سارا کچھ ہے ہم ہر بات کو کنٹروورشل بنا سکتے ہیں، لیکن اس کے اندر جو سب سے سینسٹیو بات یہ ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت ہمیں آئی ایم ایف کے پیکج کی کیوں ضرورت ہے. کیونکہ ہم نے دنیا کو دن رات کھڑے ہو کے سٹنگ پرائم منسٹر نے یہ بتایا ہوا ہے کہ یہاں پہ ہر مہینے 10,000 کروڑ ارب ڈالر کی منی لانڈرنگ ہوتی ہے اور ہر فورم پہ بتایا ہوا ہے اور دنیا نے بلیو کر لیا ہوا ہے. اینڈ وی آر اے لافنگ اسٹاک. ہمیں یہ بتانا ہے کہ بھائی ہمارے ہاں 1957 کا اسٹیٹ بینک آف ایکٹ موجود ہے. جب ان ملکوں یہ بہت سارے ممالک جو تھے وہ وجود میں بھی نہیں آئے تھے اور جو پورا فائنانشل سسٹم لے کے چلتا ہے بھائی ہم نے تو بہت سارے افریقہ کے ممالک کے سینٹرل بینک اسٹیبلش کر کے دیے ہوئے ہیں، چلا کے دیے ہوئے ہیں. اب ہمارے اوپر یہ آ گیا کہ یہاں پہ کوئی فائنانشل سسٹم ہی نہیں ہے اور اگر ہے تو اس کی کریڈیبلٹی نہیں ہے. اصل میں یہ کیس یہ ہے کہ اس کیس کو ہم نے اسٹیبلش کر کے یہ بتانا ہے کہ نہیں بھائی جان ہمارے ہاں پچھلے 74 سال سے یا 64 سال سے ایک سسٹم ایگزسٹ کرتا ہے. تو اس کو اس پرسپیکٹو میں دیکھا جائے. پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ تو ہر کمنٹ پہ ہو سکتی ہے. صحیح. انور رضا صاحب، جیسے کہ ابھی بات ہو رہی ہے نیب کی، تو اس وقت بانی پی ٹی آئی نے جواب میں یہ کہا کہ ماضی میں کرپشن کرنے والوں نے قوانین کو اور پارلیمنٹ کو ڈھال بنایا تھا، اور یہ بھی کہا کہ کرپشن کو بچانے کے لیے کی گئی ترامیم عوام کا قانون پر سے اعتبار اٹھا دیتی ہے. انہوں نے کہا کہ یہ جو تمام معاملہ چل رہا ہے یہ میرے لیے نہیں ہے، یہ میرے ملک کے لیے ہے. کیا لگتا ہے آپ کو، ایسا تو نہیں ہے کہ بانی پی ٹی آئی مایوسی کا شکار ہو رہے ہیں یہاں؟ دیکھیے، اگر یہ بات وہ اپنے دورے اقتدار میں کرتے اور جو قوانین کی بات اور امینڈمنٹ کی بات وہ کر رہے ہیں شاید وہ اس وقت کر لیتے تو زیادہ بہتر ہوتا. کیا ہمیں ماضی قریب کو نہیں یاد کرنا چاہیے کہ جب ان کے دور میں پنجاب میں کیا کچھ ہوتا رہا، کیا کیا اسکیم ان کے دور میں آئے، انہوں نے اپنے دور میں کیا کیا، کیا انہوں نے ان کلپریٹس کو جو مافیاز تھے، آپ کے سامنے اسکینڈل آیا، شوگر اسکینڈل آیا، پھر گندم اسکینڈل آیا، پھر آپ کے سامنے پنجاب میں جو کچھ ہوتا رہا وہ سب کے سامنے ہے. کیا اگر وہ آنکھیں بند نہ کرتے اور اس وقت نیب میں ایسی ترامیم کر لیتے کہ جو ہمارے ملک کی بقا کے لیے ضروری ہوتی، جو ہمارے سسٹم کو بچانے کے لیے ضروری ہوتی تو اچھا ہوتا. لیکن ہمارے ہاں انفارچونیٹلی ہوتا ایسے ہے کہ جب سیاستدان جیل کی ہوا کھا رہے ہوتے ہیں تو اس وقت انہیں قوانین یاد آتے ہیں، اس وقت انہیں ملک یاد آتا ہے، اس وقت انہیں انسانی حقوق یاد آ جاتے ہیں. تمام پولیٹیکل پارٹیز کی اور تمام جو ہمارے سیاسی قائدین ہیں ان کی بات کر رہا ہوں. جب اقتدار میں ہوتے ہیں پھر انہیں یہ امینڈمنٹس نہیں یاد آتی، پھر نیب کا وہ کالا چہرہ انہیں یاد نہیں آتا کہ جو ہر دور میں
हर किसी के खिलाफ इस्तेमाल होता रहा। क्या नैब ने माजी में देखे कि किसी एक सियासी जमात को, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को टारगेट नहीं किया? उस वक्त यही लोग थे, यही प्राइम मिनिस्टर कहा करते थे कि मैं इन चोरों का पेट फाड़ दूंगा, पैसे पाकिस्तान में लेके आऊँगा। मुझे बताइए कि क्या अगर बानी पीटीआई अपने दौरे इक़्तिदार में इन सियासी नारों और इन धमकियों के बजाय अगर कोई पॉजिटिव काम करते और जो उनके दौरे इक़्तिदार में स्कैंडल सामने आए थे उनको अगर निशाना बनाते तो फिर तो हम ये बात भी करते। लेकिन अब ये उनका कहना कि नैब में तरामीम मेरे लिए इस्तेमाल की जा रही है, ये मैं नहीं समझता कि इस वक्त मुनासिब है। वो मुनासिब उस वक्त होता कि जब वो इक़्तिदार में ये गुफ्तगू करते। अब होना क्या चाहिए? देखिए, ये बात दुरुस्त है कि नैब को हम सियासी इंतकाम के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। वो कोई एक जमात नहीं करती। जो भी जमात हुकूमत में आती है वो कोशिश करती है कि अपने सियासी मुखालिफ को FIA के जरिए, पुलिस के जरिए और नैब के जरिए बिलखसूस उसे टारगेट करे और सियासी इंतकाम का निशाना बनाए। ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज करती हैं। तो अब तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को एक ये बड़ा नेशनल कॉज है। सब अगर आपने जमहूरियत हकीकी मायनों में प्रवेल करनी है इस मुल्क में तो फिर आपको चाहिए कि इदारों को मुस्तहकम कीजिए। इदारों में इस तरह की जो सियासी इंतकामी कार्रवाइयाँ हैं, वो पुलिस हो, वो नैब हो, वो FIA हो, वो कोई भी इदारा हो, उसको फिर ख़त्म करना चाहिए। लेकिन कौन करेगा? देखिए ना, ये काम फिर अदलिया ने करना है, ये पार्लियामेंट ने करना है, ये इंतजामिया ने करना है, ये इनके काम है। इस पर फिर हम गुफ्तगू कर सकते हैं। लेकिन अगर आप जब पाबंद सलासिल हों, मुश्किलात का शिकार हों, तब ये गुफ्तगू करें तो मैं नहीं समझता इसको कौम कोई बाय करेगी। फिर आपके जो नज़रियाती लोग हैं, आपके जो वोटर्स हैं, जो आपके सपोर्टर्स हैं, फिर वही इस पर वावेला करेंगे, वही सोशल मीडिया पर इस पर बात करेंगे। उस पर हकीकी मायनों में अगर आप समझेंगे कोई रिफॉर्म्स होंगी, इस्लाहात होंगी, तो वो मुमकिन नहीं। ठीक है, आमिर साहब कह रहे हैं कि इदारों को मुस्तहकम होने की जरूरत है। ताकि एक ऐड करना चाहते हैं, आमिर अब्बासी साहब को जरूर टाइम दीजिएगा, क्योंकि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात आती है तो फिर इनमें भी एक जज्बा है, वो जाग जाता है और ये चाहते हैं कि मामले को बुरी बात अनवर साहब इनके बात भी सुनते हैं, लेकिन इसके बाद हमारे पास वक्त कम है, वक्त हो जाता है ब्रेक का। ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो वो यहीं से दोबारा से शुरू करते हैं। वेलकम बैक। कुछ देर पहले खबर सामने आई है कि बानी पीटीआई अडयाला जेल में सहाफ़ियों से गुफ्तगू कर रहे थे और उन्होंने एक बार फिर से इंतखाबात दोबारा से करवाने का मुतालबा किया है। और इससे पहले मौलाना फजलुर रहमान ने भी इस मुतालबे पर बहुत ज़्यादा जोर दिया है। अनवर साहब, आपसे जानना चाहेंगे, क्या लगता है एक बार फिर से मुतालबात का इस तरह से इंतखाबात का दोबारा से मुतालबा करना किया तो जा रहा है, ज़रूरी तो नहीं है हो जाएंगे, लेकिन बहुत मुश्किल मुतालबा नहीं है ये? सरिश, आपको याद होगा कि पाकिस्तान बड़े माशी मुश्किलात का शिकार था, तो डॉक्टर साहब आपको भी याद होगा कि 50 अरब रुपए जो थे वो इलेक्शन पर खर्च हुए थे और हम उस वक्त कहते थे कि ये गरीब मुल्क है और उसके इलेक्शन पर 50 अरब रुपए खर्च हो रहे हैं। चलिए, खर्च हो गए, इलेक्शन एक जमहूरी प्रोसेस है, मुकम्मल हुआ खुदा करके। अब फिर अगर आप मिड टर्म क्या, अब तो फिर अगर आप इंतखाबात की बात करते हैं तो मुझे बताइए कि फिर 50 अरब रुपए इस इंतखाबात पर लगाएंगे, फिर आप नहीं तो कोई और सियासी जमात ये नारा लगाएगी और ये इल्ज़ामात लगाएगी, ये तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करेगी कि ये इंतखाबात धांधलीशुदा हैं, हम इसको तस्लीम नहीं करते और फिर इंतखाबात करवाए जाए। क्या पाकिस्तान इस तरह इंतखाबात का मुतहम्मिल हो सकता है? देखिए, हम उस वक्त भी कहते थे कि अगर बानी पीटीआई को 5 साल मुकम्मल करने दिए होते तो आज ये हालात ना होते। लेकिन चलें, उस वक्त वो जो हालात बने वो अपनी जगह पर, अब इन्हें भी आप 5 साल मुकम्मल करने दीजिए। जो भी हुकूमत अवामी मैंडेट लेकर आती है उसको आप उसका टर्म जो है वो पूरी करने दीजिए, तो वो खुद ब खुद अगर तो काम करेंगे तो रह जाएंगे और अगर काम नहीं करेंगे तो लोग उनको वोट आउट करेंगे और वो अपना मुस्तकबिल तारीख कर देंगे। ये तो एक जेन्युइन सी बात है। लेकिन इस तरह के इंतखाबात के जो मुतालबे होते हैं वो ना तो मुल्क को आगे बढ़ने देते हैं, ना आपकी जमहूरियत को आगे बढ़ने देते हैं। लिहाजा अब अपोजिशन ये इसलिए दबाव डाल रही है, JUI और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हुकूमत को और रियासत को दबाव का शिकार किया जा सके, लेकिन ऐसा होता नहीं। आप देखिए कि आज इनके इस मुतालबे को JUI मौलाना फजलुर रहमान साहब ने बड़ा स्मार्टली प्ले किया है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फिर पार्लियामेंट से रिजाइन करे और उसके जवाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने JUI के इस मुतालबे को मुस्तरद कर दिया है कि हम पार्लियामेंट से वो नहीं रिजाइन करेंगे। लिहाजा अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ माजी के तजर्बों से सीख रही है और उन्हें पता है कि हमें पार्लियामेंट के अंदर रहकर ही इस लड़ाई को लड़ना है, हमें आइन और कानून के दायरे में रहकर इस लड़ाई को लड़ना है। सड़कों पर ऐसी लड़ाइयाँ नहीं लड़ी जाती और अगर सड़कों पर आती हैं तो फिर न तो हुकूमत रहती है ना हालात रहते हैं, फिर हालात किसी और तरफ चले जाते हैं। लिहाजा शायद पॉलिटिकल फोर्सेस में कुछ कुव्वतें ऐसी हैं जो चाहती हैं कि ये हुकूमत डिस्टेबलाइज हो और हालात किसी और तरफ जाएं। अब ये काम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है कि उन्हें आइनी कानूनी और पार्लिमानी जंग लड़नी है। अगर उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं
वो समझते हैं कि दुरुस्त हैं, तो कानून भी मौजूद है, आइन भी मौजूद है और एहतजाज का हक भी उनको हासिल है। पुरअमन एहतजाज भी करें, जो तरीका आइन और कानून में जमहूरियत में वाज़ा किया गया है उस पर रहकर बात करें। लेकिन अगर आप हुकूमत को डिस्टेबलाइज करने की बात करेंगे, हुकूमत को नहीं चलने देंगे, इसका हुकूमत को कम नुकसान और आपके मुल्क को ज़्यादा नुकसान होगा और फिर उससे ज़्यादा आपकी जमात को भी नुकसान होगा। लिहाजा आप भी सियासी अपोजिशन जमातों को बैठकर बात करनी चाहिए। कोई ऐसा मसला नहीं है जो पार्लियामेंट के अंदर या पार्लियामेंट के बाहर मुज़ाकरात के ज़रिए हल न किया जा सके। उसकी गारंटी जिन जिन लोगों से मांगी जाती है, अगर आपको गारंटी जो गारंटीड हैं वो अगर नहीं आना चाहते तो आप खुद बैठकर इस मामले को हल कीजिए। और ये सियासी जमातों के लिए कोई मुश्किल नहीं, ये अच्छी एक रवायत कायम होगी और इस रवायत को आगे बढ़ने से सियासी जमातें भी मजबूत होंगी और जमहूरियत को भी फ़ायदा हासिल होगा। ठीक है अनवर, हम इस तरह की बातें करते तो रहते हैं, लेकिन आई डोंट नो हमारी इस तरह की बातों का जिनको एक्चुअली ये चीज़ें समझनी चाहिए उनको समझ में आती हैं या फिर हमारे मशवरे उनको समझ में आते हैं। जी जी और कुछ नहीं, हम अच्छी बात करते हैं फिर रजी साहब बुरी बात नहीं कहा करेंगे, वो कम से कम ये कहेंगे कि चलो अनवर ने कोई तो अच्छी बात की। हालांकि ये तो आज़ादी इज़हार राय पर कदम ही के मुतरादिफ है, मेरी बात भी नहीं सुनकर कह देते हैं बुरी बात है। नहीं, आपने देखे मौका नहीं दिया अब्बासी साहब को ना। मैं अभी उनकी तरफ ही जा रही थी, मैं अभी उनकी तरफ जा रही थी और मैं उनसे कहने लगी थी कि आमिर पहले तो आप अपनी पहली बात कंप्लीट करें। और उसके बाद मुझे बड़ी अच्छी बात लगी, अनवर साहब ने ये कहा कि आईनी और कानूनी तरीके से लड़ाई लड़नी चाहिए। ये बात जो है वो पीटीआई की समझ में आ चुकी है। थैंक यू सरिश, आपने बात करने का मौका दिया, वरना मेरा तो ख्याल था कि शायद आप जो है वो अनवर रज़ा साहब से ही सारे सवाल आज करेंगी। बात यह है कि अनवर रज़ा साहब ने जो बात की, एक तो अनवर रज़ा साहब असल में क्योंकि बहुत से हुकूमती हलकों के साथ उठते बैठते हैं, लिहाजा इनको लगता है कि जो हुकूमत बात कह रही है वही सारी बातें दुरुस्त हैं। पूरा सच बोलना चाहिए, तमाम हक़ाइक़ को सामने रख कर बात करनी चाहिए। और ये तारीख़ में पहली बार हो रहा है कि वो तमाम लोग जो बात करते हैं, पिसे हुए तबके की जो बात करते हैं, उन तमाम चीज़ों की जब रियासत किसी के साथ जबर करे, वो तमाम लोग जो है वो एक ख़ास सियासी जमात के साथ जो है वो उनका इख्तलाफ है या जो भी उसके साथ रिलेशंस हों, वो पूरी सच्ची बात नहीं करते। बात यह है कि अनवर रज़ा साहब ने कहा ना कि पीटीआई जो है या इमरान खान, उनको नैब के कवानीन तब्दील करके उनको फिक्स करने की बात की जा रही है। तो मैं वो क्लैरिफाई करना चाह रहा था कि मैंने वो ट्रायल, वो जो प्रोसीडिंग्स थी वो सुप्रीम कोर्ट में भी कवर की थी कि उनके वकील को ये कहा गया कि आपको इन तरमीम से फ़ायदा होगा, इमरान खान को इन नैब तरमीम से फ़ायदा होगा जिन नैब तरमीम के साथ इस वक्त की हुकूमत के अरबों रुपए के करप्शन केसेस ख़त्म हुए, अरबों रुपए के करप्शन केसेस जो है वो नैब के दायरे इख्तियार से निकल गए। वो तमाम केसेस जिसके ऊपर रियासत ने अरबों रुपए लगाए और ये बताया कि कैसे लूट मार की गई, कौमी ख़जाने को लूटा गया, इदारों को लूटा गया और मनी लॉन्ड्रिंग की गई, रकूम बाहर भेजी गई और उन तमाम रकूम को एक आइनी तरमीम के ज़रिए ख़त्म कर दिया गया और एक कानून के ज़रिए ख़त्म कर दिया गया। उस तमाम चीज़ों के ऊपर जब ये ऑफ़र की गई बानी पीटीआई को कि आपकी ये फ़ायदा होगा, आपके खिलाफ भी बहुत से केसेस अब नहीं बन सकेंगे, तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैंने इन तमाम केसेस, मेरे खिलाफ केस बनता है तो बनता जाए, मैंने इस तरमीम की हिमायत नहीं करनी क्योंकि ये मुल्क के लिए नुकसानदेह हैं। और इसमें देखें, मैं नैब से भी रिकॉर्ड हासिल कर था, तकरीबन 500 अरब रुपए के जो करप्शन केसेस जो नैब ने पिछले 5-6 सालों में बनाए थे, उसमें बहुत से सियासी भी थे, उनको बिल्कुल बाहर जाना चाहिए, लेकिन उसमें बहुत से ऐसे केसेस भी थे जो बहुत जेन्युइन केसेस थे, जिसमें बहुत से इस मुल्क को लूटने वालों के खिलाफ केसेस बनाए गए थे, वो भी नैब के दायरे इख्तियार से निकल गए। लिहाजा ये बात बहुत अहम है कि पीटीआई को इन तरमीम से फ़ायदा हो सकता था, क्योंकि उन्हें ये कहा भी गया था कि आपको फ़ायदा होगा, हमने जो रगड़ा काटना था काट लिया, अब आपका नंबर है। तो लेकिन पीटीआई ने इसकी हिमायत नहीं की, इन तरमीम की मुखालफत की और अब बहरहाल मामला सुप्रीम कोर्ट में है। दूसरी जो इम्पोर्टेंट बात है, देखिए जो आप बात कह रही हैं कि हुकूमत जो है वो या पीटीआई जो है वो कानून और आइन के मुताबिक लेकर आगे चले। देखें, ये जो इंतखाबात का मुतालबा दोबारा हो रहा है, ये अपनी नौयत के, क्योंकि तारीख में इस तरह के इलेक्शन नहीं हुए कि जब एक सियासी जमात, इससे पहले हमेशा एक होता था कि जो जीतने वाले थे वो कहते थे इलेक्शन ठीक हुआ, जो एक दूसरे नंबर पे आने वाले थे वो कहते थे कि इलेक्शन जो है वो गलत हुआ, धांधली हो गई। ये पहला इलेक्शन है कि जिसमें नंबर 3, नंबर 4, नंबर 5, नंबर 6 आने वाला भी कह रहा है कि हम नहीं जीते, इसमें जो जीतने वाला है वो दूसरे नंबर पे है या तीसरे नंबर पे है। ये पहला इलेक्शन है जिसमें ये दीगर सियासी जमातें कह रही हैं कि जो जहाँ पे इलेक्शंस के नताइज जो हैं वो उनमें तब्दीली की गई, रिजल्ट तब्दील किए गए, रात को कुछ और था, सुबह कुछ और हो गया। और उसके बाद ये
ان نمبرز کے ساتھ جس سیاسی جماعت کے نمبرز الیکشن میں 8 فروری کے الیکشن میں 57 تھے یا 58 تھے وہ بڑھتے 120 تک پہنچ چکی ہے اور اب اس کے اتحادیوں کے پاس 2/3 میجورٹی ہے. بہرحال یہ جو لوگ ہیں, یہ جو ووٹرز ہیں, جو عام پاکستانی ہیں, وہ سب سمجھتے ہیں کہ انتخابات میں کیا ہوا, کیسے ہوا, انتخابات سے پہلے کیا ہوا, انتخابات کے روز کیا ہوا, انتخابات کے بعد کیا ہوا. لہٰذا بہرحال یہ الیکشنز جو ہیں اس کے اوپر سوالات اٹھے ہیں. اب جو کیسز ہیں اب وہ بھی ٹرائل نہیں ہو رہے. 180 دنوں میں ٹریبیونلز نے فیصلہ کرنا تھا, نہ ان ٹریبیونلز کے اوپر معاملہ حل ہو رہا ہے. تقریباً 160 دن گزر چکے ہیں اور ابھی تک یہ نہیں طے ہو سکا کہ ٹریبیونلز نے کام کیسے کرنا ہے, اور ان ٹریبیونلز کے لیے مختلف طریقوں سے ان کو کام سے روکنے کی کوشش ہو رہی ہے. بہرحال یہ تمام تر جو فیصلہ ہے یہ پاکستان کے اندر حکمرانی کا جو فیصلہ ہے یہ حقیقت میں تو عوام نے کرنا ہوتا ہے, لیکن یہ فیصلہ عوام نہیں کر سکتی. ٹھیک ہے عامر, آپ کو موقف سامنے آ گیا ہے. ڈاکٹر صاحب, بجلی بلز میں اضافے کی تحقیقات مکمل ہو چکی ہیں اور ایک رپورٹ سامنے آئی ہے. رپورٹ میں وزارت توانائی کے حکام کو اوور بلنگ کا ذمہ دار قرار دیا گیا ہے اور اسپیشلی یہ سفارش بھی کی گئی ہے کہ وزارت توانائی کے حکام کے خلاف کارروائی بھی کی جائے. اب کل بھی ہم نے اس پہ بات کی تھی کہ کارروائی ہوگی یا نہیں ہوگی, جبکہ وزارت داخلہ کی جانب سے بھی اس کا نوٹس لیا گیا. دیکھیے جو رپورٹ آج سامنے آئی ہے, اگر آپ یاد کریں تو رضوان رضی صاحب نے اس کا ذکر پچھلے پروگرام میں کر دیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ جو بورڈ کے ممبران ہیں وہ مل جل کے بجلی کے لائن لاسز کی ذمہ داری ہے, یا آسان الفاظ میں اگر ان کو ڈال دیں کہ وہ ملے ہوتے ہیں چوروں کے ساتھ جب چوری ہوتی ہے. دیکھیے کوئی 500 ارب کی چوری ہو رہی ہے سالانہ. 3 بڑے مسئلے جو ہیں ہمارے بجلی کے سیکٹر کے ساتھ. سب سے بڑا مسئلہ ہے 500 ارب کی چوری. دوسرا بڑا مسئلہ ہے کہ جو مہنگے کانٹریکٹ کیے ہوئے ہیں ان کے نتیجے میں جو مہنگی بجلی حکومت کو خریدنی پڑتی ہے وہ کوئی 200-250 ارب کا نسخہ وہ بن جاتا ہے. اور تیسرا بڑا نسخہ ہے جو بلنگ ہو جاتی ہے لیکن اس کی وصولی نہیں ہوتی, کوئی 150 ارب کی وہ ہے. تو 3 بڑے پرابلم ہیں. 500 ارب کی چوری ہے, 250 ارب کی جو ہیں وہ مہنگی بجلی ہے, 150 ارب کی جو ہے وہ وصولی نہیں ہو پاتی. اب یہ سب چیزیں نہیں ہو پاتی تو پھر جو بورڈ کے ممبران ہیں ان کی ذمہ داری جو بنتی ہے کلیکشن کے حوالے سے, تو پھر وہ آ جاتے ہیں اوور بلنگ کے اوپر. تو اس کی جو جڑ ہے وہ چوری ہے, اس کی جو جڑ ہے وہ مہنگی بجلی ہے, اس کی جو جڑ ہے وہ غیر وصولی ہے بلوں کی, اور اس کے نتیجے میں پھر آپ کو نظر آتا ہے یہ اوور بلنگ ہوتا ہوا معاملہ. تو سارا کا سارا انفراسٹرکچر جو ہے توانائی کا, اس میں جب تک اصلاحات نہیں لائی جائیں گی, اور اصلاحات اس نوعیت کی کہ جب تک اس کو نچکاری کے قریب نہیں لے جایا جائے گا. حکومت یہ ثابت کر چکی ہے پچھلے کوئی 35-40 سال کی تاریخ گواہ ہے کہ وہ اس سیکٹر کو سیدھی سمت میں نہیں لے جا پائے گی. اور اس کے اپنی جو پلاننگ تھی پاور سیکٹر کے اندر, حکومت کی جو اپنی منصوبہ بندی تھی وہ ایونچولی یہی تھی کہ مینی سیلرز اینڈ مینی بائرز, کہ سیلرز اور بائر جو بجلی بنانے والے ہیں, جو بجلی خریدنے والے ہیں, وہ آپس میں ریٹ اور ٹیرف جو ہے اس کو نپٹا لیں. اس میں حکومت کا ایونچولی کوئی رول نہیں ہونا چاہیے. تو جب تک اس معاملے میں ہم نہیں پہنچتے, حکومت اس سیکٹر سے مکمل طور پہ نکل نہیں جاتی, مجھے کوئی سلوشن ہوتا نظر نہیں آتا. صحیح. رضی صاحب, اب ڈاکٹر صاحب اصلاحات کی بات کر رہے ہیں, آپ کا کیا پوائنٹ ہے اس اصلاحات کو لے کر؟ کس حوالے سے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ توانائی میں اصلاحات. ہاں اصلاحات جو ہیں توانائی کے شعبے کے اندر. یس, دیکھیے آخری انویسٹمنٹ جو ہماری سپلائی سائیڈ کے اوپر ہوئی تھی, جو پاور کی سپلائی ہے اس کے اندر اوپر جو ہوئی تھی ہماری آخری انویسٹمنٹ, وہ 1978 کے اندر ہوئی تھی. اس کے بعد ہم نے سپلائی سائیڈ کے اوپر کوئی انویسٹمنٹ نہیں کی. مجھے یاد ہے 1986 میں مجھے کراچی جانے کا اتفاق ہوا, تو 1984 سے 86 تک کراچی کے اندر جو تھے وہ میٹر ریڈنگ گنز کے ذریعے ہوتی تھی. وہ والی گن, ٹی ٹی والی گن کی بات نہیں کر رہا, وہ ڈیجیٹل گنز کے ذریعے ہوتی تھی. اس وقت وہ سسٹم وہاں پہ آ چکا ہوا تھا. وہ چونکہ صحیح ریڈنگ لیتے تھے, اس سسٹم کو تباہ و برباد کر کے واپس مینول پہ لے جایا گیا ہمارے کرپٹ مافیا کی طرف سے. لیکن اصلاحات کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اس سے پہلے سپلائی سائیڈ کے اوپر انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے. ہمارے جو تاریں لگی ہوئی ہیں جن کے ذریعے بجلی آتی ہے, دنیا کے کسی ملک کے اندر یہ ننگی تاریں کھمبوں کے اوپر رواج نہیں ہے, یہ ختم ہو گیا ہوا ہے. اب زیر زمین تاریں ہیں جو آج کل اسلام آباد میں یا جدید ہاؤسنگ سوسائٹیوں میں ہو رہی ہیں. لیکن ایک بات میں وہ کرنا چاہوں گا کہ پی ٹی آئی کو نیب میں
जो थी तरमीम इसलिए काबिल कबूल नहीं थी क्योंकि जज लगे हुए ने ना जी, वो कहते हैं कि जो आपने जुर्म किया है जी। और जो आप आइंदा करेंगे और जो आपकी नस्लें करेंगी उन सब के अंदर हम बरी करते हैं। यानी दुनिया की किसी प्रोसिक्यूशन के अंदर ये आप मुझे कोई मिसाल निकाल के बता दीजिए, ये जो मुअज़्ज़ज़ जज साहब आजकल ज़ेरे इक़ाब है, ये उनके रिटन ऑर्डर है भाई, ठीक है। उसके बाद मुझे किसी आप जो है हॉस्टाइल से हॉस्टाइल कानून ले आए, मैं उसका सामना करूंगा। जब जज मेरे साथ डले हुए ने, वो पंजाबी की एक है जिसे कहते हैं बहुत पुरानी है, वो बोली उसको कहते हैं, पंजाबी के अंदर बोलियां बोली जाती हैं कि साडा बोले ना वकील कोई चंद्रा ते दूजे पासों जज बोलदा। सही। अच्छा, मुझे इसकी समझ नहीं आई कभी कि यार ये बोली क्या है, हुण समझ आई जी, ठीक है। साडा बोले ना वकील कोई चंद्रा ते दूजे पासों जज बोलदा, यानी दूसरी तरफ से जज साहब आर्गूमेंट दे रहे। हमने ये रिजर्व सीटों के मखसूस सीटों के केस में देखा कि बकायदा 3 मुअज़्ज़ज़ जज साहब आर्गूमेंट करते पाए गए अपनी फेवरेट पार्टी पीटीआई की तरफ से। तो ये है सर बादशाह साहब, आप बिल्कुल बजा कह रहे हैं कि उन्हें जरूरत नहीं है किसी भी तरमीम की। वो जब भाईजान जज साहब आर्गूमेंट करना शुरू कर दें किसी पार्टी की तरफ से तो बात खत्म हो गई ना, फिर तो अदलिया एक मजाक बन गई। रिजवान साहब, अब वो जमाना तो नहीं रहा। मैंने आपकी बात सुनी भाई पूरी तरह और इंतजार किया, अब मेरी भी सुन लीजिए। चलिए आप फरमाइए, मैं छोड़ देता हूं। आमिर टाइम कम है, जल्दी से अपनी बात कंप्लीट कर लें। असल में वो अब तो चलें जजेस के बारे में ये बात की जाती है कि वो आर्गूमेंट्स देते हैं। एक ज़माने में तो यहाँ पे कॉल्स जाती थी जजेस को कि जनाब भाईजान वो मियाँ साहब ने कह देता उधर जरा ख्याल रखना है, तो आगे जज साहब कहते थे जी यहाँ पे भी गई थी, गली मुक गई भाईजान। वो जो मुसर्रत चीमा को गई थी ना कॉल कि ये तो उधर मिला हुआ है, वो बड़े से बात करो, वो बड़े से बात कर लो, ठीक है ना। वो मुसर्रत चीमा को गई थी बेचारी, ऐसे में फंसी हुई है मियाँ बीवी दोनों आजकल। अच्छा, यही इसी वजह से फंसे हुए हैं। रजी साहब बुरी बात अच्छा। यही वो हकायक है जो आमिर अब्बासी ठीक साहब है बयान करना। आमिर, हम इस पे ऐसे कल बात करेंगे। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।